बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं हसनैन रूमी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का ख़ात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। आपको बताएं, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से बनी नोए इंसान को पत्थर के बुतों से आज़ादी नसीब हुई और सबको माबूद बरहक की तरफ जाने का रास्ता मिल गया। वज़ीर आज़म अनवारुल हक का कहना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए खुली किताब है, जो बनी नोए इंसान के लिए एक नमूना और मिसाल की हैसियत रखती है और रहती दुनिया तक मशाल राह है। उन्होंने कहा कि नबी पाक के इरशादात की तामील में सर तस्लीम खम करके ही दुनिया व आखिरत की ज़िंदगी में कामयाबी हासिल की जा सकती है। अनवारुल हक ने कहा कि आज़ाद कश्मीर भर में जश्न ईद मिलादुन्नबी मजहबी जोश व खरोश से मनाया जा रहा है ताकि सीरत मुस्तफ़ा को उजागर किया जाए। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का मज़ीद कहना था कि 12 रबीउल अव्वल के मुक़द्दस दिन के मौके पर दुआगो हैं कि अल्लाह ताला मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन के मुसलमान भाइयों और बहनों की मदद फरमाए, जो इस्लाम की सरबुलंदी, अपनी बका और आज़ादी के लिए अपने खून का नजराना देकर इस्लाम की शमा को रोशन किए हुए हैं। मरकज़ी सीरत कमेटी ज़िला जहलम वैली के ज़ेर एहतमाम जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां भरपूर अंदाज से जारी। कमेटी के ज़ेर एहतमाम मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अक़ीदा तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत रैली का इनेकाद किया गया। रैली हटियाँ बलांदवल से शुरू होकर चकसोल चिन्यारी के मकाम पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। हटिया बाला से निकाली जाने वाली रैली में लाइन ऑफ कंट्रोल खुलाना वैली चकोटी से दूसरी रैली शरीक हुई। रैली का जगह जगह शानदार इस्तकबाल किया गया। रैली से खिताब करते हुए बानी चेयरमैन सीरत कमेटी सैयद एहसान गिलानी, साहबजादा अशरफ अली कुद्दूसी, अल्लामा हसन रज़ा भट्ट और दीगर ने कहा कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जश्न बिला तफरीक व मसलक हर कौम और नस्ल को मजहबी जोश व खरोश से मनाने का एहतमाम करना चाहिए। शुरका का रैली का कहना था कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत दीन इस्लाम की हसास और बुनियाद है। उम्मत मुस्लिमा तबाही से बचने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करके ही गैर मुस्लिम क़ुव्वतों का मुकाबला कर सकती है। जबकि रैली के अख्ताम पर ईरान और इराक़ में मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत के लिए बज़रिया कुरानदाज़ी टिकट भी दिया गया। 12 रबीउल अव्वल जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से सब डिवीज़न समाहनी में तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। मसाजिद, बाज़ारों, गली कोचों और घरों को झंडों और बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। समाहनी चौकी, पूना, जंडियाला और दीगर मकामात पर मिलाद मुस्तफ़ा के जुलूस निकाले जाएंगे। मरकज़ी जुलूस सुबह 8 बजे मिलाद कमेटी समाहनी के ज़ेर एहतमाम समाहनी शहर से बरामद होगा। जुलूस अपने रिवायती रास्तों से होता हुआ चिट्टी मिट्टी पहुंचेगा, जहां पर बंडाला और दीगर इलाकों से निकाले जाने वाले जुलूस मरकज़ी जुलूस में शामिल होंगे। जबकि चौकी बाज़ार में मरकज़ी जुलूस मिलाद कमेटी चौकी के ज़ेर एहतमाम सुबह 9 बजे निकाला जाएगा। जबकि जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में रैलियों और मसाजिद में महफिल मिलाद का सिलसिला भी जारी है। रावला कोट, बेहक, संगोला और धूमनी वन बहक सड़कों की खस्ता हाली के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स की पहिया जाम हड़ताल। ट्रांसपोर्टर्स ने सड़कों पर रुकावटें खड़ी करके पहिया जाम हड़ताल की, जबकि सिविल सोसाइटी ने सड़कों पर निकलकर शदीद एहतजाज किया। ट्रांसपोर्टर्स ने दिन भर गाड़ियां खड़ी रखी, जिसके बायस मुसाफिर रुलते रहे। पहिया जाम हड़ताल और एहतजाज के पेश नज़र डिप्टी कमिश्नर पहुंच और SE शहरात ने संगोला रोड कमेटी को यकीन दिलाया कि 18 सितंबर को महकमा शहरात के अफसरान के साथ अहम बैठक होगी, जिसके बाद सड़क की रिकंडीशनिंग का काम जल्द शुरू किया जाएगा। संगोला रोड कमेटी ने डिप्टी कमिश्नर पहुंच SC शहरात की यकीन दहानी पर 18 सितंबर तक हड़ताल मौखर कर दी, जबकि ट्रांसपोर्टर्स का कहना था कि 18 सितंबर तक चार्टर ऑफ डिमांड पर अमल दरामद नहीं हुआ तो पहिया जाम हड़ताल के साथ साथ धरना भी देंगे, जिसकी तमाम तर जिम्मेदारी ज़िले इंतज़ामिया पर होगी।
جہلم ویلی سے افسوسناک خبر شامل کریں۔ لائن آف کنٹرول چکوٹی کے مضافاتی علاقے کھلانہ خرد میں 10ویں جماعت کا نوجوان طالب علم نالے میں ڈوب کر جاں بحق ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق فیضان عباسی دیگر لڑکوں کے ساتھ کھلانہ خرد کے قریب نالے میں نہانے کے لیے گیا، جہاں نہاتے ہوئے فیضان نالے میں ڈوب کر جاں بحق ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی مقامی افراد کی بڑی تعداد سمیت پاک فوج کے نوجوان، پولیس، شہری دفاع کے رضاکار اور ریسکیو 1122 بھی موقع پر پہنچ گئی۔ کئی گھنٹوں بعد نعش کو ریسکیو کر کے ڈسٹرکٹ ہسپتال ہٹیاں والا منتقل کیا گیا، جہاں ضروری کارروائی کے بعد نعش کو ورثاء کے حوالے کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق جاں بحق ہونے والے طالب علم فیضان کا والد 1 سال قبل ہارٹ اٹیک سے وفات پا گیا تھا، جبکہ فیضان اپنی 4 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا۔ ایس پی باغ نے کہا ہے کہ ضلع باغ میں جرائم پیشہ عناصر کا خاتمہ کریں گے۔ معاشرے کی اخلاقی تربیت کے لیے سول سوسائٹی اپنا کردار ادا کرے۔ سوشل میڈیا کا غیر محتاط استعمال معاشرتی بگاڑ اور اخلاقی اقدار کی پامالیوں کا موجب بن رہا ہے۔ کم عمر بچوں میں اسمارٹ فون کے غیر ضروری استعمال کو روکنے میں والدین اور اساتذہ اپنی ذمہ داریوں کا احساس کریں۔ ایس پی باغ خرم اقبال نے ایس ایچ او سٹی سیاب عباسی کے ہمراہ پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ باغ پولیس نے سماج دشمن عناصر کے خلاف جاری مہم کے دوران مختلف کارروائیوں میں 4.5 کلو چرس، 3 چوری شدہ گاڑیاں، 24 گمشدہ موبائل، 30 بور کے 3 پسٹلز اور 75 کارتوس برآمد کیے ہیں۔ ایس پی خرم اقبال نے کہا کہ باغ میں کالے شیشے والی گاڑیاں، پبلک ٹرانسپورٹ اور سکول وینس میں اوور لوڈنگ اور شہر میں دور دراز سے آنے والے نوعمر بیکاریوں کے خلاف پولیس کو ضروری ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ ایس پی باغ نے شہریوں سے کہا ہے کہ معاشرے میں اعلیٰ اخلاقی و معاشرتی اقتدار کی ترویج میں اپنا کردار ادا کریں۔ راولہ کوٹ میں سڑکوں کی خستہ حالی، عوامی مسائل کے حل اور عوامی حقوق کے حصول کے لیے اہل علاقہ حلقہ 5 نے 2 اکتوبر کو کراس بند کر کے احتجاج اور دھرنا دینے کا اعلان کر دیا۔ جھولا ناڑا کے مقام پر گرینڈ جرگہ سے خطاب کرتے ہوئے معززین علاقہ کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم انوار الحق نے اپنا دورہ راولہ کوٹ کے دوران چپڑا بند تا تھوڑاڑ 18 کلومیٹر اور مجاہد آباد سڑکوں کی ری کنڈیشننگ کا اعلان کیا تھا اور منظوری بھی دی تھی، مگر اب تک سڑکوں پر کام شروع نہیں ہو سکا۔ پورا حلقہ مسائل کا گڑھ بن چکا ہے، جس سے عوام میں شدید تحفظات پائے جاتے ہیں۔ اب حلقے میں کسی وزیر، مشیر یا ایم ایل اے کو داخل نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حلقے کے عوام نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا ہے کہ اب علاقے کے مسائل کے حل اور سڑکوں کی خستہ حالی کے خلاف بھرپور تحریک چلائی جائے گی۔ آفاق ایسوسی ایشن ایجوکیشن کوالٹی کے زیر اہتمام چڑھوئی میں ایک روزہ ورکشاپ منعقد کی گئی، جس میں چڑھوئی کے پرائیویٹ سکولز کے ٹیچر نے بھرپور شرکت کی۔ ورکشاپ میں اسسٹنٹ کمشنر چڑھوئی چودھری نزاکت نے خصوصی شرکت کی۔ ایجوکیشنل ٹرینر، موٹیویشنل اسپیکر غلام مرتضیٰ نے ٹیچرز کو ایک روزہ ورکشاپ میں ٹریننگ دی۔ اس موقع پر انہوں نے طالب علم اور استاد کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے پر زور دیا اور کہا کہ آج کل جدید ٹیکنالوجی کا استعمال زیادہ ہو گیا ہے، اس لیے ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے اساتذہ اور طلباء کے درمیان بہترین ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو سکتا ہے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر چڑھوئی چودھری نزاکت نے تعلیمی میدان میں پرائیویٹ سیکٹر کے کردار کو سراہا، جبکہ ورکشاپ کے اختتام پر حاجی ذکب اللہ صدر پریس کلب نے خصوصی دعا کی۔ شہدائے پکھر کے زیر اہتمام تالاب کے مقام پر رسہ کشی کا میلہ سجایا گیا، جس میں 42 ٹیموں نے حصہ لیا۔ فائنل میچ شہدائے سنگولہ نے اپنے نام کر لیا۔ شہدائے پکھر ٹورنامنٹ کا فائنل میچ شہدائے سنگولہ اور شیر جنگ بن بہک کے درمیان کھیلا گیا۔ پہلے دونوں راؤنڈ میں سنگولہ کی ٹیم نے شاندار انداز میں کھیلا اور شیر جنگ بن بہک کو شکست دیتے ہوئے فائنل میچ جیت لیا۔ اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے ٹورنامنٹ میں شرکت کی اور انتظامیہ کو مقابلے کے انعقاد پر مبارکباد پیش کی۔ اہل علاقہ نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ مزید اس طرح کے مقابلے منعقد کروائے جائیں تاکہ ہر ایک کھلاڑی اپنی فٹنس کا خیال رکھے اور ہمارے نوجوان مختلف منفی سرگرمیوں سے بچ سکیں۔ ممبر صوبائی اسمبلی پنجاب
رفعت عباسی نے کہا ہے کہ ملکی ترقی کے لیے تعلیمی شعبے کو جدید خطوط پر استوار کرنے اور طلباء کو اسکیڈا ایجوکیشن کی طرف لانے کی اشد ضرورت ہے۔ راولپنڈی سیٹلائٹ ٹاؤن پولیس گریجویٹ کالج راولپنڈی میں شجرکاری اور ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے کالجز طلباء کے مابین مقابلہ حسن قرات و نعت کی تقریب میں ممبر صوبائی اسمبلی پنجاب رفعت عباسی نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے رفعت عباسی نے کہا کہ محسن معاشرے کی اخلاقی سمت درست کرنے اور قوم کو تعلیم یافتہ بنانے میں اساتذہ کا اہم کردار ہوتا ہے۔ اسکل ایجوکیشن کو فروغ دینے کی اشد ضرورت ہے۔ شجرکاری کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ رہنے کے لیے ضروری ہے کہ ہر شہری ایک درخت ضرور لگائے۔ رفعت عباسی نے کالج انتظامیہ کو پنجاب بھر میں گورنمنٹ کالجز میں پوزیشن حاصل کرنے پر مبارکباد دی اور ڈویژن بھر میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر صدر راولپنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ عابد عباسی نے مقابلوں میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء کو مبارکباد دی۔ قبل از کالج پہنچنے پر مہمانان کو خصوصی خوش آمدید کہا گیا اور پودا بھی لگایا گیا۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔